अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैंने आपको अपने प्रोग्राम्स में अक्सर ये बताया कि मैं निशानदही करूँगा कि शायद को मैं ऐसा काम या ऐसा अमल कर सकूँगा जिससे आपको कोई फ़ायदा हो जाए, और मैं कानून की रहनुमाई करने में जो है ना कोई कसर बजा नहीं लाता। नाज़रीन, बात यह है कि आजकल जो है ना मुझे काफ़ी ज़राए से और काफ़ी मुझे फ़ोन कॉल्स मौसूल हुई हैं जिनसे मुझे लोगों ने ये बताया कि शुमाली छौनी लाहौर कैंट के इलाके में जो है ना गोरा नामी एक लड़का है जिसने कम अज़ कम 25 से 30 लड़कों का एक ग्रुप बना रखा है। ये लड़के जो हैं ये इलाके में नक्श अमन का सबब बन चुके हैं और लोग इनसे बहुत ज़्यादा हरास हैं और हर वक्त जो है इनसे तंग, और इलाके के लोग जो हैं मुझे मुख्तलिफ कॉल्स के ज़रिए बताते हैं कि चौधरी साहब आप माशाल्लाह बड़े बोल्डिंग पॉइंट पर बोलते हैं, तो इस इशू को जो है ना थोड़ा हाईलाइट करें। मैंने ये लड़का जो गोरा है, ये गैंग जो इसने बनाया हुआ है, मैंने इसका सारा रिकॉर्ड इकट्ठा किया है। कम अज़ कम इस गोरे की जो है ना लड़के की ये कम अज़ कम 16 FIR जो है ना मेरे हाथ में मौजूद हैं। अब आप ये देखें कि ये 16 FIRों के बावजूद ये लड़का इतना बारसूख है। आप ये देखें कि इस पिक्चर के अंदर ये लड़के किस तरह से सरेआम फायरिंग करते हुए जा रहे हैं। इनमें से कुछ लड़के जिनको मैं शनाख्त कर सकता हूँ, मैं आपको ये बताता हूँ कि वीडियो में ये देखें। ये सफ़ेद शलवार कमीज में जो लड़का है इसका नाम है अहमद मोची। ये सफ़ेद अपर जिस लड़के ने पहना हुआ इसका नाम है फुरकान उर्फ हनी। इस वीडियो में ये काली पैंट शर्ट में जो लड़का है इसका नाम है शेरा, और ये सफ़ेद रंग की टोपी जिस लड़के के सर पे है ना इसका नाम है सलमान डोगर। ये ऑरेंज शर्ट में जो लड़का है इसका नाम एहसन है। इस तरह से शहर का अमन तबाह करना क्या ये अच्छा अमल है? आवाम को जब अपने जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ ही ना हो तो इस शहर में लोग बाहर निकलने से घबराते हैं, और यही छोटी छोटी सी बातें हैं जो मेरे शहर का अमन ख़राब करने का मौजब बनती हैं। आपको मैं कुछ तस्वीरें दिखाता हूँ। ये लड़का जो है ना जिसका नाम है हसन उर्फ गोरा, ये गैंग को लीड करता है और इन लड़कों का सालार बना हुआ है जिन्होंने शहर के अमन को बर्बाद करने का ठेका ले रखा है। ये इसका भाई एहसन गोरा है, इस लड़के का नाम आसिम पारा है, ये सलमान डोगर है, ये यासर है, आसफ उर्फ शहरी। इसके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि ये लड़का लोगों से थोड़ा सा मुआवजा लेकर 324 की हद तक जो है करना शुरू हो गया है। ये लड़का शहजाद जट है, शेरा, हाकान उर्फ हनी ये लड़का है, ये अहमद मोची की तस्वीर है, और ये सब उसका ग्रुप है। जो शुमाली छौनी में इस वक्त SHO लगे हुए हैं उनका नाम है इमरान महबूब। मैं हैरान हूँ कि उनको आज 15 से 20 दिन हो गए हैं इस इलाके पे SHO लगे हुए, और अभी तक उन्होंने इन लड़कों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की। हालांकि पुलिस का काम ये बनता है कि वो पाकिस्तानियों को और लाहौर के शहरियों को हर लिहाज से अमन फराहम करें। ये लड़का इलाके के अंदर सुकून ख़राब करने में कोई कसर भी नहीं छोड़ रहा। इसके साथ ये जो जितना भी ग्रुप है यही लड़के जो हैं, ये जो लड़का शहरी है, आप ये देखें कि इसकी तस्वीर आपको मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि इस लड़के की आप एज चेक करें, और आप ये देखें कि ये लड़का जो है अभी अगर थोड़ा मुआवजा लेके लोगों को 324 या उनको फायर मार रहा है, तो आने वाले वक्त में यही जो है कली खिल के जब गुलाब बनेगी ना तो ये शहर के अमन का मौजब ख़राब करने में ये जो है अपना किरदार नहीं छोड़ेगा। उसकी वजह छोटी उम्र में ये पैसे, और आपको 12 दफ़ा ये बताता हूँ कि ये कमाई इस तरह की है, हराम की कमाइयों में जो है ना सबसे ज़्यादा चस्के वाली और चटखारेदार कमाई है। नाज़रीन, आप ये देखें कि ये जो लड़का शहरी है ना, इसने पैसे लेके ना गोरे से और ये राना अनवर सब इंस्पेक्टर से पुलिस की गाड़ी के ऊपर फायरिंग की है। उन्होंने शहरी को पैसे देके भेजा और इस शहरी ने पुलिस पार्टी के ऊपर भी फायरिंग करने से जो है दरेग ना किया कि गोली मारो और पैसे ले लो। तो ये जो चीज़ है ना, ये आप देखें कि एक वायरस है जिसकी बात आपसे मैं करता होता हूँ। ये लड़का जो है अपने एज का फ़ायदा उठा के अपने एज फेलोज़ में जो है ना एक बुराई का सबब बन रहा है, और इसको रोकना चाहिए। मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ ना, मुझे जो ज़राए या जो लोग मुझे इन्फॉर्मेशन देते हैं, ये बात याद रखिएगा कि मैं उस इन्फॉर्मेशन को कभी भी नहीं मानता। मैं कम अज़ कम 5 से 10 सोर्स अपने इस्तेमाल करने के बाद वो स्टोरी आपके सामने शेयर करता हूँ। अभी इन लड़कों को जो है ना मैंने हाईलाइट किया है, और अगर इसके बाद भी हमारे CCP गुलाम महमूद डोगर या IG पंजाब या लाहौर की पुलिस या SP जो है, जो सदर के जो SP ऑपरेशन है, अगर वो हरकत में नहीं आते और इन लड़कों को वो नहीं पकड़ते, तो मेरी बातें सारी दुरुस्त होंगी कि जो आला और ताकतवर जो ओहदों पे जो पुलिस अफसरान बरजमान हैं या जो ताल्लुकात वाले सोर्सफुल आदमी हैं, तो उनको जो है ना उनके लिए कानून कुछ और है। आप ये देखें कि मैं ज़ारा ज़रीन इतना बड़ा प्रोग्राम कर रहा हूँ और आप व्यूअर्स पूरी दुनिया में मुझे देखते हैं, मेरी कमेंट बॉक्स में आकर मेरे अपने जब ख्यालात मेरे से शेयर करते हैं, तो क्या आप लोग ये समझते हैं कि मैं कोई ऐसी बात करूँगा जो आपको एक मनफी मैसेज दे?
یا اپنے تابکاری اثرات جو ہے وہ اتنے خطرناک چھوڑے کہ آپ لوگ مجھے اپنے بچوں کا جو ہے نا وہ یہ نہ سمجھو کہ ہمارے بچوں کو گائیڈ کر رہا ہے، پھر آپ یہ سمجھو میں آپ کی اولادوں کو خراب کر رہا ہوں۔ میں بچوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کل ویڈیوز بن جاتی ہیں، اگر ان کو پتہ ہو کہ ان کی ویڈیوز بن رہی ہیں اور جس طرح کے ان کے اوپر مقدمات اور ان کا ریکارڈ ہے، ان تمام لڑکوں کے اوپر جتنی بھی ایف آئی آر ہیں وہ میں نے آپ کو اس پردے اسکرین پہ دکھا دی ہیں، اور یہ دیکھیں یہ ساری ایف آئی آر جو اتنا بڑا ان کا جو پیکٹ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ایف آئی آر سب ان لڑکوں کے اوپر درج ہیں، اور اس کے باوجود صرف اس ایک لڑکے کی وجہ سے، کیونکہ اس کی پیروی اسٹرانگ ہے، کوئی بندہ بھی پولیس جو ہے نا ان کو ہاتھ نہیں ڈالتی۔ تو کتنی دیر تک؟ آج آپ سمجھ رہے ہو، یہی تو میں اپنے نوجوان کو سمجھاتا ہوں، ٹھیک ہے آج آپ کو ہاتھ نہیں ڈال رہے لیکن آپ کو ہاتھ پڑ جائے گا، اور اس وقت جو ہے نا آپ کے جو پنجابی میں لوگ کہتے ہیں کہ چاکے پھٹ جاتے ہیں، اس وقت آپ کو ہماری باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی اور آپ کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے آج بہت زیادہ ٹیکنالوجی جو ہے نا فاسٹ ہو چکی ہے، کوئی بھی جرم تو پہلے بھی نہیں چھپ سکتا تھا نا، کبھی نہ کبھی وہ چیز جو ہے نا وہ لوگوں کو پتہ لگ جاتی ہے۔ تو یہ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، تو یہ ساری چیزیں میں نے جو باتیں کی ہیں، اگر ان لڑکوں کے خلاف کوئی میں نے غلط بات کی ہے تو کمنٹ باکس میں آگے آپ سب میری رہنمائی کیجئے گا اور مجھے بتائیے گا کہ کہاں پر میں نے کسی کی عزت پہ کیچڑ اچالا ہے۔ اگر آج میرا نوجوان کتاب ہاتھ سے چھوڑ کے، قلم ہاتھ سے چھوڑ کے، پستولیں لے کے سڑکوں پہ دندناتا پھرے گا تو کیا میں خاموش رہوں؟ ایسے نہیں ہوگا۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو ظلم دیکھ کے بھی برداشت کرے، میں بولوں گا، میری کوئی بھی نہ سنے میں پھر بھی بولوں گا۔ میں نے عہد کیا ہوا ہے کہ میں آپ کے بچوں کو اور آپ کی اولاد کو جو ہے کوئی بھی جو ہے نا اچھی بات جو میں نے اپنی زندگی میں دیکھی اور جس سے میں نے فائدہ حاصل کیا ہو وہ بتانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ میں کئی دفعہ آپ دوستوں بھائیوں کو یہ کہتا ہوں کہ یار میں خدا کے علاوہ کبھی کسی سے نہیں ڈرتا، یہ بات بالکل حق بجانب ہے، لیکن یار یہ جو حرکتیں لوگ کر رہے ہیں تو مجھے آپ یہ بتائیں، یہ سمجھتے ہیں کہ میں لوگوں کی ویڈیو چلاتے وقت کبھی کسی چیز کا خوف کھاؤں گا؟ میں نہیں ڈرتا، قطعی طور پہ نہیں ڈرتا ہوں۔ ابھی دیکھیں کہ یہ بچے ہیں، ان کو تو اپنے انجام کا بھی نہیں پتا کہ یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں اور آنے والے وقت میں ان چیزوں کے کیا طابقاتی اثرات ہوں گے۔ میں ان کے بھلے کے لیے ویڈیوز وائرل کر رہا ہوں۔ آپ یہ دیکھیں ناظرین، یہ جو لڑکا گورا ہے، اس لڑکے نے دن دہاڑے اپنے ساتھ 20-25 لڑکوں کو لے کے ایک ویٹ لفٹنگ کا کلب ہے، آپ دیکھیں کہ یہ لڑکا کتنا بے بس نظر آ رہا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام اعظم ہے۔ میرے ساتھ 2017 میں ایک مصاحب ہوا ہے جس کی وجہ سے میں جناب شاہد چودھری کے پاس آیا ہوں کہ مجھے اچھا انصاف دے سکیں یہ، جس کی وجہ سے 2017 میں جم میں میرے گن پوائنٹ پہ انہوں نے میرے سے سامان لیا، سامان لے کے انہوں نے صدر میں اپنا جم بنا لیا، جس کی وجہ سے صدر کے کچھ لوگ ہیں، پارا ہے، گورا ہے، احسن گورا، بیسیکلی یہ بدماش آدمی ہے، یہ قبضہ گروپ ہے، اور جس کی وجہ سے یہ کسی ہر ٹائم بندے پہ فائر کرتے ہیں۔ تو مہربانی افسران سے میری درخواست ہے کہ میری مدد کی جائے۔ بہت شکریہ۔ میں نے اس کو کہا کہ یار تمہارا اتنا قد اور اتنے دن ڈنڈ ہے، وہ کہتا بھائی جان میرے اندر دل گرداری ہیں، مجھے اپنی ماں اور بہنیں یاد آتی ہیں۔ میں اس کی سوچ جو ہے نا مجھے بڑی اچھی لگی ہے کہ اس لڑکے نے اپنی طاقت کا اگر مظاہرہ کیا ہوتا تو وہ لڑکے ضرور اس کو نقصان پہنچا دیتے، کیونکہ جو مانتے نہیں ہیں کسی پولیس کو، دن دہاڑے فائرنگ کر رہی ہیں، دیکھیں آپ کے سامنے مسلسل یہ ویڈیوز چل رہی ہیں۔ تو لہٰذا میں سی سی پی او لاہور کو جو ہے نا، میں غلام محمود ڈوگر صاحب کے آگے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ویڈیو پہلے وائرل نہیں ہوئی، ان تمام لڑکوں کو گرفتار کیا جائے اور ان کو اچھی طرح سے پولیس کا روایتی انداز جو ہے اس طریقے سے اگر ان بچوں کو سمجھایا جائے تو میرا خیال ہے کہ ان کو پتہ لگ جائے گا جرم کوئی بھی کرے انسان نہیں چھپتا۔ جو لڑکا دکاندار ہے جو الیکٹرک کی دکان پہ اپنے بہن بھائیوں کا رزق کمانے کے لیے جاتا ہے، اس کو فائر مارے ہیں، کسی پولیس والوں نے ان کو گرفتار نہیں کیا۔ ایف آئی آر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، انہوں نے انٹائر میں کروا لیا، کچھ لڑکے بھاگے میں، جو بھاگے میں علاقے میں دندن آتے پھرتے ہیں ان کو کوئی بھی نہیں پکڑتا۔ تو یہ پولیس کی کارکردگی، خاص کر کے شمالی چھونی جو تھانہ ہے اس کے انسپیکٹر جو ہے عمران صاحب، ان کے آگے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں وہ اپنی کارروائی جو ہے عمل میں لے کے آئیں اور ان لڑکوں کو جو ہے ان کی محرکات پہ نظر رکھیں، اور بذریعہ مخبر خاص جو ایف آئی آر میں لکھتے ہیں اس کے ذریعے یہ پتہ کرنے کی کوشش کریں کہ میں نے پروگرام میں جو ویڈیوز چلائی ہیں کہیں یہ فیک تو نہیں، کہیں یہ ڈمی یا خود ساختہ تو نہیں۔ اگر اس طرح کی نہیں ہے تو اگر وہ مجھے آج خود کال کرنی چاہتے ہیں تو میرا موبائل نمبر جو ہے وہ یہ ساتھ چل رہا ہے، میرا واٹس ایپ نمبر ہے، یہ میرے ساتھ کوئی بھی افسر رابطہ کر لے، اور میرے پاس ان چیزوں کی جو آڈیو ویڈیو ناقابل تردید ثبوت ایویڈنس موجود ہے پروگرام کرنے سے پہلے وہ آپ میرے سے چیک کر لیں۔ تو لہٰذا میں آئی جی پنجاب اور سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ملزمان کے خلاف فوری طور پہ کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ آئندہ کوئی بھی بچہ اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش نہ کرے اور میں اپنے معاشرے کو بچانے کے لیے ثابت قدم ثابت ہو سکوں۔ اپنا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔